अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ ताहिर मोहम्मद नकाश और आप देख रहे हैं होप ऑफ सक्सेस। आज हम जिस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे वो मौजू है विल पावर, स्ट्रॉन्ग विल पावर, यानी कि मज़बूत क़ुव्वत इरादी क्या है और मज़बूत क़ुव्वत इरादी से एक इंसान क्या हासिल कर सकता है। कई बार ऐसा होता है कि हम ये सोचते हैं कि ये काम हम नहीं कर सकते या ये काम करना मुश्किल है। बाज़ औक़ात हम ये भी सोचते हैं कि इम्तिहान में से फ़र्स्ट आना जो है ये सिर्फ़ ज़हीन लोगों का काम है, ये हम जैसों का काम नहीं है। कभी कभार हमारे जहन में ये बात आती है कि ये जो काम है ये ना सिर्फ मुश्किल है बल्कि नामुमकिन है और ये हमारे बस की बात नहीं है। दर हकीकत ये सारी जो बातें हमारे जहन में आती हैं या ये सारी आवाज़ें जो हम अपने गिरद व नवाह से सुनते हैं या अपने अंदर से सुनते हैं, तो इन आवाज़ों का जो तल्लुक़ होता है ये हमारी सोच से होता है। हकीकत में हकीकत में अगर आप देखा जाए तो ऐसा नहीं होता। मीन्स कि हर चीज़ ना ही नामुमकिन होती है और हर चीज़ ना ही इंसान के बस में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो ना होती हो, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक बनाया है और अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर एक ऐसी खूबी रखी है कि इंसान कोई भी काम कर सकता है। ये नहीं कि इंसान अपनी मेहनत से, अपनी फरासत से और हार्ड वर्क से वो कोई भी नामुमकिन काम जो है उसको मुमकिन बना सकता है। इंसान के लिए कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं होती, लेकिन ये जितनी भी चीज़ें नामुमकिन वाली आती हैं ये हमारे अंदर जो हमारी सोच जो होती है वो हमें इस तरफ उकसाती है कि ये काम हम नहीं कर सकते। हकीकत में इसका कोई तल्लुक़ नहीं होता और हकीकत इसके बरअक्स होती है। हमेशा याद रखिए कि अक्सर औक़ात हम सोसाइटी के अंदर कुछ ऐसी शख्सियात को हम पसंद करते हैं जो मशहूर और मारूफ़ होती हैं और हम उनके फ़ैन बन जाते हैं। लेकिन फ़ैन बनने के बाद हम कभी ये नहीं सोचते कि ये जो शख्सियात जो वीआईपी बनी है, जो स्पेशल बनी है, ये किस तरह से बनी है, इन्होंने वो कौन से असूल अपनाए हैं जिसकी वजह से ये जो शख्सियात हैं ये आज सोसाइटी की सबसे ज़्यादा पसंदीदा शख्सियात कहलवा रही हैं और हर कोई इनका फ़ैन बना हुआ है। बुनियादी तौर पर इन लोगों ने जो अपनी ज़िंदगी के मुश्किल मकासद को हासिल किया है और एक मंजिल तक जो पहुँचे हैं, तो इन्होंने क्या काम किया है, इन्होंने मज़बूत क़ुव्वत इरादी पे अमल दरामद करते हुए अपनी जो ज़िंदगी की मुश्किल मनाज़िल थी उनको अबूर किया है और अपने मकासद में कामयाब हुए। क़ुव्वत इरादी बुनियादी तौर पर एक ऐसा जज्बा है जो इंसान को अपने मकासद हासिल करने में और मंजिल को हासिल करने के लिए ये जज्बा उसको उकसाता है और मेहनत करने के लिए ये उकसाता है। और कमज़ोर क़ुव्वत इरादी जो है वो बुनियादी तौर पर इंसान को कमज़ोर बना देती है। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, हम अक्सर ज़िंदगी में अक्सर औक़ात हम कोई प्लान बनाते हैं और हम उस प्लान पे काम करना शुरू करते हैं, या हम कोई बिज़नेस ओपन करने से पहले उसके ड्रॉबैक्स डिस्कस करते हैं। बिज़नेस खोलने से पहले हम उसकी नाकामियों का ज़िक्र करते हैं और हम कोई बिज़नेस ओपन नहीं करते। अगर इसके पीछे भी देखा जाए कि कौन से मरक़ात जो होते हैं ये कर फरमा होते हैं, तो ये हमारी कमज़ोर क़ुव्वत इरादी होती है। और अगर हम कोई भी काम शुरू करने से पहले हम उसके फ़ेल का रिज़ल्ट सोचते हैं या उसमें नाकाम होने का सोचते हैं और हम उस काम को छोड़ देते हैं, तो इसके पीछे भी जो मरक़ात कर फरमा होते हैं वो हमारी कमज़ोर क़ुव्वत इरादी होती है।
اگر ہم مضبوط قوت ارادی اپنائیں تو ہم یقیناً کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جب ہم کوئی کام شروع کرتے ہیں اور کام شروع کرنے کے بعد ایک دن کے بعد یا دوسرے دن کے بعد یا تیسرے دن کے بعد ہم چھوڑ دیتے ہیں تو اس وقت بنیادی طور پر ہم خود کو کوس نہیں رہے ہوتے، بلکہ ہم اللہ کی اس وعدہ لا شریک ذات پہ ہمارا بلیو کم ہو رہا ہوتا ہے، یا یقین ہم کم کر رہے ہوتے ہیں کہ جو اس پوری کائنات کا مالک ہے اور تمام جتنی بھی کامیابیاں ہیں ان پہ وہ قدرت رکھتا ہے۔ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم بہت محنت کرتے ہیں اور ہم منزل کے بالکل قریب پہنچ جاتے ہیں، اور جو منزل ہماری ہوتی ہے وہ ایک سٹیپ دور ہوتی ہے، لیکن ہم پھر کیا کہتے ہیں کہ اس کام کو چھوڑ کر ہم کسی اور کام کے اندر لگ جاتے ہیں۔ اس کے پیچھے بھی اگر دیکھا جائے تو ہماری کمزور قوت ارادی ہوتی ہے۔ معزز سامعین کرام، if you want to stay on your goals, if you want to achieve your goals, if you want to be a successful person, you need to a strong will power. یہ strong will power ہی وہ طاقت ہے جس نے بہت سارے لوگوں کو تاریخ کا حصہ بنایا۔ محمد غزنوی نے سومنات کے جو مندر تھا اس پہ اس نے 16 حملے کیے اور 16 بار وہ ناکام ہوا، لیکن 17 بار جب اس نے حملہ کیا تو وہ کامیاب ہوا، اور آج وہ تاریخ میں بت شکن کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو اس کے پیچھے بھی اگر دیکھا جائے تو محمد غزنوی کی وہ مضبوط قوت ارادی تھی، وہ اسٹرانگ ول پاور تھی جس نے اس کو تاریخ کا ایک حصہ بنایا۔ کنگ بروس کو دیکھ لیجئے، آپ نے یقیناً ٹرائی اگین ضرور پڑھا ہوگا، اور کنگ بروس نے اپنے ملک پہ 7ویں بار جب حملہ کیا تھا تو وہ کامیاب ہوا تھا۔ طارق بن زیاد کو دیکھ لیجئے تو طارق بن زیاد نے وہ burn his boat behind him یا burn your boat behind yourself کا جو فرمولہ لے کر گیا تھا، تو اس کے اندر وہ کشتیاں جلانے کا جو نظریہ تھا وہ اس لیے پیدا ہوا تھا کہ اس کے طارق بن زیاد ایک مضبوط قوت ارادی کا مالک تھا، اور اسے پتا تھا کہ اس نے فتح کرنا ہے، اور وہ فتح کے مقصد سے آیا ہے، وہ ہارنے کے مقصد سے یا شکست کے مقصد سے نہیں آیا۔ تو یہ ساری ایگزامپلز سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ اگر ہم مضبوط قوت ارادی کے مالک ہیں تو ہم یقیناً کامیاب ہوتے ہیں۔ ایک اور ایگزامپل میں مضبوط قوت ارادی کی کوٹ کرنا چاہوں گا۔ معزز سامعین کرام اور میرے نوجوان لسنرز، میرے نوجوان آڈینس، دیکھیں کہ انسان کے اندر پرندوں کی طرح تو اڑنے کی، فلائی کرنے کی طاقت نہیں ہے، اور نہ ہی وہ انسان جو ہے اس کے اندر اڑنے کی وہ صلاحیت رکھتا ہے، لیکن یہ مضبوط قوت ارادی ہی تھی اور انسان کی مسلسل جہد و جہد تھی جس کی وجہ سے اس نے ہوائی جہاز جیسی ایجاد کا وہ موجب بنا، اور وہ ہوائی جہاز کے ذریعے سے، کے وسیلے سے آج پرندوں سے اوپر اڑتے ہوئے وہ ملکوں سیر کر رہا ہے، اور اس نے فضا کو سحر کر لیا ہے۔ اگر اس کے اندر، انسان کے اندر مضبوط قوت ارادی نہ ہوتی تو وہ کبھی بھی فضا کو فتح نہ کر سکتا اور وہ سحر نہ کر سکتا۔ معزز ناظرین اکرام اور our dear listener, our dear audience، اگر آپ بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اپنے اندر اسٹرانگ ول پاور پیدا کیجئے۔ اسٹرانگ ول پاور ایک ایسی پاور ہے which is bring us, which take to come out from the darkness in our life، کہ جو ہمیں زندگی کے اندھیروں سے نکال کر روشنیوں کی طرف لاتی ہے۔ اور جو بندہ مضبوط اعصاب کا مالک نہیں ہے، جو بندہ مضبوط قوت ارادی کا مالک نہیں ہے، he never can be a successful person۔ جتنے بھی لوگ دنیا کے اندر کامیاب ہوئے ہیں انہوں نے جس عادت کو اپنایا ہے، جس ہیبٹ کو اپنایا ہے، جس جذبے کو اپنایا ہے، وہ ہے مضبوط قوت ارادی۔ اگر ہماری قوم جو ہے، ہمارے جو نوجوان ہیں، ہماری نوجوان نسل کے اندر بہت بڑی تھرل ہے،
لیکن بدقسمتی سے ہم اپنی نوجوان نسل کو تنزلی کا درس دے رہے ہیں، ہم اقبال کا درس ہرگز نہیں دے رہے، ہم خاک جو خاکستر کی طرف لے کر جا رہے ہیں، خاک رہب کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ ہم اپنے بچوں کو یہ نہیں بتا رہے کہ جتنی بھی ایجادات تھی یہ مسلمانوں کی ایجادات تھی۔ ہم نے دوسروں کی ایجادات پہ تکیہ لگائے بیٹھے ہیں۔ جب ہماری قوم دوسروں کی ایجادات پہ تکیہ لگا کر بیٹھے گی، دوسروں پہ ڈیپینڈ کرے گی، ان کے اندر قوت ارادی نہیں ہوگی، تو وہ کبھی بھی ایک سکسیسفل قوم نہیں بن سکے گی، وہ ایک سکسیسفل نیشن نہیں بن سکے گی۔ دیکھیں، پریکٹس مین آر پرفیکٹ، کہ جو محنت ہوتی ہے وہ انسان کو کامیاب بنا دیتی ہے، اور ایک ہی آئیڈیالوجی کو لے کر، ایک ہی فلسفی کو لے کر چائنا جو ہم سے 2 سال بعد مرز وجود میں آیا اور آج وہ دنیا کی سپر پاور ہے، تو انہوں نے ایک ہی فلسفی پہ عمل کیا ہے، وی کین ڈو، ہم کر سکتے ہیں۔ مضبوط قوت ارادی لے کر چلیں۔ آئی ڈو بلیو کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو اور ہمارا میسج، آج کا ہمارا ولاگ آپ کو یقیناً اچھا لگا ہوگا، اور آپ نے اگر ارادہ کر لیا ہے کہ یو کین ڈو اٹ، تو آج سے اسٹرانگ ول پاور لے کر آپ چلیں۔ انشاءاللہ تعالی کل آپ کا ہوگا، اور جتنے بھی جد و جہد ہوتی ہیں ان کی جو اینڈ ہوتا ہے، ان کا جو کلوز اپ ہوتا ہے، وہ آپ کی تقدیر بنتا ہے۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ جب تک میں آپ کے لیے کوئی نیا پیغام لاتا، تب تک آپ اپنے ہوسٹ ٹی ایم نقاش کو اجازت دیں۔